ہیں، میں نے اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر قادیانی ڈاکٹر سے الٹرا ساؤنڈ کروایا ہے، جو اس کے علاوہ ہمارے علاقے میں کہیں نہیں تھا، تو کیا میں نے اس طرح نافرمانی کی یا گناہ بھی کیا؟ اگر گناہ بھی کیا تو اس کی تلافی کیسے ممکن ہے جبکہ میں نے ابھی تک شوہر کو نہیں بتایا؟ جی، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر مرد خواتین ڈاکٹر موجود ہوں تو مرد ڈاکٹر سے الٹرا ساؤنڈ کروانا خواتین کے لیے یہ جائز نہیں ہے، اور اسی طریقے سے اگر مسلمان صحیح العقیدہ مسلمان ڈاکٹر موجود ہوں تو خواہ وہ اپنے بالکل اپنے علاقے میں نہ ہوں، ذرا باہر بھی ہوں، لیکن جب تک اس طرح کا امکان ہو اس وقت تک قادیانی ڈاکٹر سے علاج معالجہ کروانا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ قادیانی عام کافروں کی طرح نہیں ہے، وہ بہت ہی یعنی اس لحاظ سے مسلمانوں کے لیے خطرناک ہے کہ وہ ایسی تاویلات کرتے ہیں کہ جس سے عام لوگ ان کی جال میں آ جاتے ہیں، تو اس لیے عام حالات میں جب تک انتہائی مجبوری نہ ہو ایسے ڈاکٹر سے علاج معالجہ نہیں کروانا چاہیے۔ اگر انہوں نے یہ اقدام کیا ہے تو اس پر انہوں نے توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ شوہر کو اگر نہیں بتایا ہے تو ان کو بتانا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن اللہ کے حضور ان کو توبہ استغفار کرنا چاہیے اور آئندہ کے لیے اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں تک ممکن ہو مسلمان ڈاکٹر سے ہی علاج کروائیں۔